एक अफसोसनाक वाक़या लाहौर में रिपोर्ट हुआ, उसके बारे में 1 जुलाई को फर्स्ट कॉल आई। 2 फॉरेनर लड़कियां अगवा हो गई और उनके लिए रैंसम मांगा जा रहा है। ये पहली कॉल लैंड करती है सेफ सिटी में 12:40 पे। कार्लोस नामी एक शख्स कॉल करता है और वो बताता है कि मैं यहाँ से कॉल कर रहा हूँ और मेरी एक बच्ची और उसकी दोस्त पाकिस्तान आए थे। अब मुझे पता लगा है कि वो अगवा हो गए। पहले वो मुख्तलिफ लोगों से मिलते रहे और उसके बाद आज इत्तला ये आई है कि वो अगवा हो गए, उनकी ज़िंदगी ख़तरे में है। 1 जुलाई को गैर मुल्की लड़कियों के अगवा की सेफ सिटी कॉल मौसूल हुई। कॉल मौसूल होने के फौरी बाद कार्रवाई शुरू कर दी गई। डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान की प्रेस कॉन्फ्रेंस बोले, लड़की की वालिदा को भेजी की तस्वीर से गाड़ी का नंबर ट्रेस हुआ और मुल्ज़िमान गिरफ्तार हुए। गाड़ी के लोकेशन से रज़ादार को ट्रेस किया गया। केस के मरकजी किरदार बॉस समेत तमाम मुल्ज़िमान ज़ेर हिरासत हैं। तमाम कानूनी तकाज़े पूरे किए गए। मुतासरा गैर मुल्की ख़ातीन पुलिस कार्रवाई से मुतमईन है। गैर मुल्की ख़ातीन से ज़्यादती और तशद्दुद केस का मरकजी किरदार बॉस की असल शनाख्त हो गई। बॉस का असल नाम वहीद और वो ओकारा का रिहायशी है। पुलिस ज़राए के मुताबिक वहीद और बॉस को रज़ादार ने गैर मुल्की ख़ातीन को डराने धमकाने के लिए बुलाया था। बॉस और उसके गनमैन ने गैर मुल्की ख़ातीन को जान से मारने की धमकियां दी और तशद्दुद का निशाना बनाया। बॉस की सिक्योरिटी गार्ड ने गैर मुल्की खातून को मुबैना तौर पर ज़्यादती का निशाना भी बनाया। मुलज़िम से तफ्तीश का अमल जारी। गैर मुल्की खातीन के अखबार मुबैना ज़्यादती का केस। पुलिस ज़राए के मुताबिक गैर मुल्की खातीन से वीडियो लिंक के जरिए तफ्तीश की जाएगी। ज़रूरत पड़ने पर एम्बेसी से रब्ता करके पाकिस्तान भी बुलाया जा सकता है। गैर मुल्की खातीन से शवाहिद और तफ्तीश के लिए मोबाइल फ़ोन फॉरेंसिक के लिए मांगे गए हैं। खातीन का मोबाइल फ़ोन फॉरेंसिक के लिए देने से इनकार। मुल्ज़िमान के मोबाइल फ़ोन भी फॉरेंसिक के लिए भेजे जा चुके हैं। बिजली की तलब लेस्को के सिस्टम पर भारी पड़ गई। ओवरलोडिंग से ट्रांसफार्मर जलने लगे। मुतासरा इलाकों में 12 से 14 घंटे तक बिजली की बंदिश मामूल बन गई। ताजपुरा, हरबंसपुरा, दारोगाबाला, कहना, शाहदरा, इमामिया कॉलोनी, फिरोजवाला, अलामा इकबाल टाउन में घंटों बिजली बंद। मुस्तफाबाद, आमिर टाउन, ताजबाग के इलाकों में ट्रांसफार्मर जलने के बायस घंटों बिजली बंद होने की शिकायत। लेस्को की तलब 3900 मेगावाट तक पहुंच गई। शाम और रात के औकात में शॉर्टफॉल 500 मेगावाट तक पहुंच गया। लाहौर समेत पंजाब भर में गर्मी और हफ्स की लहर जारी। हीट वेव और हीट स्ट्रोक का खदशा बढ़ गया। शदीद गर्मी और हफ्स से शहरियों को सांस लेने में मुश्किलात। अस्पतालों में जल्दी अमराज क़ल्ब, सांस चढ़ना, चकराना और नींद बेहोशी के सैकड़ों मरीज रिपोर्ट। शहर के 5 बड़े सरकारी अस्पतालों में एक हफ्ते में हीट स्ट्रोक से मुतासरा 500 से ज़ायद मरीज रिपोर्ट हुए। मेयो अस्पताल की इमरजेंसी में 150 से ज़ायद मरीज लाए गए। जिन्ना अस्पताल 130, सर्विसेज 105, जनरल साफ और गंगाराम अस्पताल में 75 मरीज रिपोर्ट हुए। मौसम तब्दीली के साथ ही लाहौर समेत पंजाब भर में डेंगू केसेस में इजाफा। सूबे में डेंगू के कंफर्म मरीजों की तादाद 39 और लाहौर में 9 तक जा पहुंची। शहर में 30,000 से ज़्यादा डेंगू हॉटस्पॉट मौजूद। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी की जानिब से डेंगू सर्वेलेंस ताहाल शुरू न की जा सकी। वज़ीर सेहत पंजाब ख्वाजा इमरान नज़ीर बोले, डेंगू हॉटस्पॉट पर मुकम्मल फोकस किया जा रहा है। जिस घर से लार्वा बरामद हुआ वहां पर रेड स्टिकर लगाया जाएगा। सूबाई वज़ीर सेहत और आबादी ख्वाजा इमरान नज़ीर की डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली एजाज से मुलाकात। सेहत आमा और अवामी फलाह से मुताल्लिक़ उमूर पर तबादला ख्याल। सफाई, डेंगू की रोकथाम और मौसमी बीमारियों से बचाव पर गौर। मानसून की आमद से कबल इंसदाद डेंगू कार्रवाई को भी जायजा लिया गया। ख्वाजा इमरान नज़ीर बोले, अवाम को मयारी तिब्बी सहूलियात की फराहमी अव्वली तरजीह है। तमाम मुताल्लिक़ इदारे बाहमी राब्ते और मुअस्सर हम आहंगी से काम करें। मसाइल के बर वक्त हल को यकीनी बनाया जाए।
چیئرمین پنجاب ریونیو اتھارٹی معظم اقبال سپرا نے 19 افسران کے تقرر اور تبادلے کر دیے، 14 انفورسمنٹ اور 5 آڈٹ افسران کے تقرر اور تبادلے کیے گئے۔ چیئرمین PRA معظم اقبال سپرا کہتے ہیں مختلف اضلاع اور فیلڈ فارمیشنز میں افسران کو نئی ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں۔ افسران کی تعیناتی میرٹ، تجربے اور انتظامی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے کی گئی۔ تقرر و تبادلوں کا مقصد ادارے کی انتظامی استعداد اور کارکردگی کو مزید مؤثر بنانا ہے۔ صوبائی دارالحکومت میں 2 ٹریفک حادثات، 2 افراد جان بحق، جیل روڈ پر 2 موٹر سائیکل سوار ون ویلنگ کرتے حادثے کا شکار، ایک نوجوان جان بحق، دوسرا زخمی ہو گیا۔ ریسکیو حکام کے مطابق دونوں موٹر سائیکل سوار ون ویلنگ کرتے آپس میں ٹکرا گئے، لاش کو مردہ خانے منتقل کر دیا گیا۔ گوپیرا دریائے راوی کے قریب ٹریکٹر ٹرالی نے ایک شخص کو کچل ڈالا، 65 سالہ اسلم نامی شہری موقع پر جان بحق۔ نجی اسکولوں کی موجیں ختم، اب کوئی اسکول رجسٹریشن کے بغیر نہیں چلے گا۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات کی ہدایت پر غیر رجسٹرڈ اسکولوں، اکیڈمیوں کے خلاف کارروائی شروع۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی نے ایک ہی روز میں 744 غیر رجسٹرڈ اسکولوں اور اکیڈمیوں کو نوٹسز جاری کر دیے۔ غیر رجسٹرڈ اسکولوں اور اکیڈمی مالکان کو 3 روز کے اندر رجسٹریشن کرانے کی حتمی ہدایت۔ وزیر تعلیم بولے خلاف ورزی پر سخت قانونی کارروائی ہوگی۔ پنجاب جوڈیشل اکیڈمی کے بورڈ آف مینجمنٹ کا 42واں اجلاس، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم نے اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں جسٹس جواد حسن اور جسٹس ملک محمد اویس خالد کی شرکت۔ رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ اور ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ حکومت پنجاب کی نمائندگی کرنے والے دیگر ممبران نے بھی میٹنگ میں حصہ لیا۔ TG جوڈیشل اکیڈمی جسٹس ریٹائرڈ سردار احمد نعیم نے شرکاء کا استقبال کیا، گلدستے دیے۔ اجلاس کے دوران اکیڈمی کے مختلف ایجنڈا آئٹمز پر غور اور اہم فیصلے کیے گئے۔ صوبائی دارالحکومت میں دودھ اور دہی کی سرکاری قیمتوں پر عمل درآمد نہ ہو سکا، مختلف علاقوں میں دکاندار سرکاری نرخوں سے زائد قیمتیں وصول کرنے لگے۔ دودھ کی سرکاری قیمت 220 روپے، دکانوں پر 240 روپے فی کلو تک فروخت ہونے لگا، دہی 300 روپے کلو میں بکنے لگی۔ شہری روزمرہ اشیاء استعمال کی اشیاء مہنگے داموں خریدنے پر مجبور، شہریوں کا حکومت سے اشیاء خورنوش پر ریلیف دینے کا مطالبہ۔ ڈائریکٹر آپریشن صدام حسین کی زیر صدارت اجلاس، سہولت بازاروں کی کارکردگی، عوام کو ریلیف کی فراہمی اور انتظامی امور کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ڈائریکٹر آپریشن صدام حسین کا ناقص کارکردگی پر زیرو ٹالرنس پالیسی اختیار کرنے کا فیصلہ، کارکردگی کے مقررہ اہداف حاصل نہ کرنے والے افسران کو شو کاز نوٹس جاری۔ سہولت بازار انچارج DG خان کو ناقص کارکردگی پر معطل کر دیا گیا۔ ریسکیو 1122 اور PTMA بہترین انداز میں فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ PTMA کو مزید جدید بنانے کے لیے نئے آلات خریدے جا رہے ہیں۔ انسانی جانیں بچانے کے لیے ریسکیو سسٹم میں ڈرونز متعارف کروائے جا رہے ہیں۔ فیلڈ سٹاف کے لیے واکی ٹاکی سسٹم کو مزید بہتر بنایا جا رہا ہے۔ سیلاب کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہم خود ہر وقت فیلڈ میں موجود ہوں گے۔ سال 2025 بہت سخت وقت تھا، وزیر اعلیٰ نے صورتحال کو خود مانیٹر کیا۔ گزشتہ برس سیلاب کے دوران تمام اداروں نے بہترین انداز میں کام کیا۔ وزیر صحت اور چیئرمین کابینہ کمیٹی برائے ڈیزاسٹر مینجمنٹ خواجہ سلمان رفیع کا خطاب۔ سیکرٹری ایمرجنسی سروسز پنجاب ڈاکٹر رضوان نصیر کہتے ہیں سال 2025 کا سیلاب ایک بہت بڑا چیلنج تھا۔ ریسکیو 1122 نے بر وقت آپریشن کرتے ہوئے لاکھوں لوگوں اور جانوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ شہریوں کو چاہیے کہ وہ برسات کے پیش نظر اپنی چھتوں کو ابھی سے چیک کر لیں۔ آج بھی دریاؤں میں ڈوبنے کے واقعات سامنے آ رہے ہیں۔ شہری یاد رکھیں کہ زندگی بہت قیمتی ہے، اس کی حفاظت کریں۔ ریسکیو ٹیمیں دن رات عوام کی مدد کے لیے تیار ہیں۔
نائب امیر جماعت اسلامی آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان راجہ تبسم کی سید مودودی اسلامک سینٹر آمد۔ امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری ایڈوکیٹ سے ملاقات۔ راجہ تبسم نے انتخابی تیاریوں پر تفصیلی بریفنگ دی۔ مہاجرین نشستوں کے انتخابات کی تیاریوں پر مشاورتی اجلاس۔ انتخابی نشان ترازو کے تحت بھرپور انتخابی مہم چلانے کا فیصلہ۔